کافی عرصے سے پیشاب کی تکلیف ہے مجھے خود ہے اللہ کے بندے، میں تمہارے لیے دعا کروں گا تمہارے لیے دعا کرو اللہ شفا، اور کیا کر سکتے ہیں. رات مجھے ایک لڑکی نے ٹیلی فون کیا، انہوں نے کہا جی میں نے آپ کے درس میں سنا پیشاب کی تکلیف ہے. میں نے کہا جی ہے. انہوں نے کہا آپ ادرک جانتے ہیں؟ میں نے کہا ادرک تو ہم جانتے ہیں اور پھر ہمارے کھانوں میں بھی ادرک ہوتی ہے. انہوں نے کہا ایسے نہیں، سبز ادرک لے لیں اس کو دھو کے اس کو اتنا باریک کاٹیں گے جتنا آپ کا ناخن ہے اتنا پیس کٹ جائے، اور جب اپنے پاس رکھ لیں بستر کے بعد جب اٹھے کلی کرنے سے بھی پہلے پانی کے ساتھ کھا لیں، ان شاء اللہ آپ کی یہ تکلیف رفع ہو جائے گی. اللہ اس کو جزائے خیر. اور میں اپنے اخلاص سے بتایا اور میں دعا بھی کر رہی ہوں، بل اللہ عالم. لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں نا، مصیبت یہ ہے کہ جب آدمی زیادہ پڑھا لکھا ہو نا اس کو لیے بھی بڑی. میں ایک دفعہ ایک ڈاکٹر نے مجھے دوائی دی نا، تو میں نے اس کا پمفلیٹ نکال کے پڑھا، کہا بس حضرت مہربانی کریں نہ پمفلیٹ پڑھے میری دوائی مجھے دے دیں. میں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا اس میں جب سائڈ افیکٹ پڑو گے تم تو نہیں کھاؤ گے. کھانا ہے تو پھر ہماری علم پہ اعتماد کرو، نہیں کھانا ہے تو مجھے پیسے 200 ریال کی دوائی ہے میں مفت دے رہا ہوں، اسی لیے آپ نے پمفلٹ نکال کے پڑھنا شروع کر دیا. تو ہمارا یہ علم جو ہے نا یہ بھی ہمیں مصیبتوں میں ڈال دیتا ہے کہ اچھا اس نے بتایا ادرک، تو ادرک تو اس کو فائدہ دے گی جس کو سردی کی وجہ سے پیشاب آتا ہو، کیونکہ ادرک گرم ہوتی ہے، اور اگر پہلے ہی کسی کو گرمی ہو مسانے میں تو پھر وہ کیا کرے، وہ تو بڑھ جائے گا. بارا میں نے ایک ڈاکٹر ہے یہاں، ان کا نام ہے دکتور انمار، بڑا عالم آدمی ہے، بڑا ہی عالم آدمی ہے، اور قرآن و حدیث کا عاشق، اس کو عشق. اس نے ایک حدیث پڑھ کے مجھ سے سند بھی لی، اجازت بھی لی. اب وہ میرے والد صاحب پر کام کر رہا ہے، ان کے احوال لکھنا چاہتا ہے، اور وہ اسی یورولوجسٹ کا ٹاپ کا ڈاکٹر ہے. آج اس کا خود فون آیا تھا بیچارے کا کہ فلاں کتاب مجھے چاہیے، اور کچھ ہمارے ساتھی ہیں جو آپ سے سند لینا چاہتے ہیں حدیث کی عملیات پڑھ کے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے. میں نے کہا آج تشریف نہ لائیں. میں نے کہا آپ کا وہ اعادہ کب ہوگا؟ انہوں نے کہا بدھ کے دن اگر آپ تشریف لیں. میں نے بتایا، میں نے کہا مجھے تکلیف ہو رہی ہے آج کے 8-15-20 دن سے پیشاب کی. انہوں نے کہا آپ بدھ کو تشریف لیں 10 بجے. تو یہ باتیں زبانی کلامی نہیں ہوتی، ہم دیکھیں گے آپ کے ٹیسٹ کریں گے، آپ کا الٹرا ساؤنڈ کریں گے، آپ کا پراسٹیٹ دیکھیں گے، آپ کا پی ایس اے دیکھیں گے، آپ کا پیشاب کا فلو دیکھیں گے، اس کے بعد کون کون سی دوائیں آپ استعمال کرتے ہیں وہ بھی لے آئیں، وہ دیکھیں گے کیوں نہیں فائدہ ہو رہا. ٹھیک ہے ہم دیکھیں گے انشاءاللہ، وہ بھی بیچارہ کرے گا باقی اللہ. اصل میرا تو اعتقاد ہے تم حاجیوں پر، سچی بات ہے، تمہارا نہیں ہے اپنے اوپر، لیکن مجھے ہے کہ تم اللہ کے مہمان ہو، تم دل سے دعا کرو نا میں ٹھیک ہو جاؤں. کسی دوا کی ضرورت بھی نہیں ہوگی، لیکن یہ دعا نہیں رسمی ہے. ہاں جی دعا کر رہے ہیں آپ کے لیے، بڑی دعا کرتے ہیں. نہیں یہ مجھے نہیں چاہیے، یہ نہ کرنا. کرنی ہو تو باقاعدہ تہجد کے وقت 2 رکعت نماز پڑھ کے اسی لیے سے کہ یا اللہ تیرا ایک عاجز ضعیف گندا بندہ ہے، گندی زبان ہے، ناپاک آدمی ہے، لیکن تیرے دین پاک کی خدمت کر رہا ہے، اس کو شفا عطا فرما دے.